बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंटरमीडिएट सेकेंड ईयर और इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर, डिग्री फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ, जिन स्टूडेंट्स की सेकेंड लैंग्वेज अरबिक है, उन स्टूडेंट्स को अब फाइनल एग्जाम में, बल्कि हर एग्जाम में 99 मार्क्स हासिल करना आसान है। कैसे? इन वीडियो को देखकर। और आसानी होना है तो इन वीडियो और आसानी के लिए जो मेरी किताबें लिखी हुई है अरबिक की, एग्जाम्स की तैयारी के लिए, वो किताबें भी आप खरीद लें तो इंशाल्लाह अल्लाह की जात से उम्मीद है कि आप हर एग्जाम में 99 मार्क्स आसानी से हासिल कर सकते हैं। और हमारी ख्वाहिश भी है, हमारी कोशिश है कि अरबिक का स्टूडेंट अपने हर एग्जाम में, हर स्टूडेंट तेलंगाना की किसी भी शहर में हो, बल्कि हमारी कोशिश है हिंदुस्तान के किसी भी जगह में हो, अरबिक का स्टूडेंट्स अपने एग्जाम में 99 मार्क्स हासिल कर सके। और आसान है, इंशाल्लाह आसानी से आप हासिल कर सकते हैं अगर ये सारे वीडियोस देखेंगे और मेरी बुक, हमारी बुक लिखी हुई है, वो भी खरीद लेंगे तो आपको बहुत आसानी हो जाएगी। सस्ते में भी है, अच्छी भी है, जचती भी है। हमारा फर्ज था, हमारी जिम्मेदारी थी कि हम आपकी सहूलत, आपकी आसानी के लिए ये वीडियोस तैयार करे हैं। अब आपकी भी जिम्मेदारी है कि आप पूरे वीडियोस को लाइक भी करें और अपने साथियों तक शेयर करें। और एक गुजारिश है, अगर हो सके और वीडियो फायदामंद हो, इससे कुछ आपको फायदा हो रहा हो, तो सब्सक्राइब भी जरूर करें। तो चलिए हम शुरू करते हैं अरबिक इंटरमीडिएट सेकेंड ईयर। अरबिक सिलेबस इंटरमीडिएट सेकेंड ईयर, तेलंगाना स्टेट, इंडिया। ये इंडेक्स है। आपको अरबिक में टोटल 4 सेक्शन पढ़ना है। सेक्शन नंबर 1 जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, फर्स्ट सेक्शन जो आपको पढ़ना है प्रोस, और सेकेंड सेक्शन जो आपको पढ़ना है पोएट्री, थर्ड सेक्शन ग्रामर, फोर्थ सेक्शन नॉन डिटेल। आप यही सेक्शन फर्स्ट ईयर में भी पढ़े थे और सेकेंड ईयर में भी यही सेक्शन है, सिर्फ लेसन्स अलग अलग है। प्रोस में 6 लेसन है, पोएट्री में 6 पोएम है, ग्रामर में 6 लेसन है, और नॉन डिटेल में फर्स्ट ईयर में 6 लेसन थे, लेकिन सेकेंड ईयर में सिर्फ 3 लेसन है। तो आपको इंटरमीडिएट सेकेंड ईयर में सिर्फ और सिर्फ 4 सेक्शन पढ़ना है। ये अच्छी तरह याद रखना चाहिए। आपको 4 सेक्शन पढ़ना है, प्रोस, पोएट्री, ग्रामर और नॉन डिटेल। तो ये सेक्शन जो हम अभी शुरू कर रहे हैं प्रोस है। प्रोस में भी टोटल 6 लेसन्स है जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं। फर्स्ट लेसन है दुरूस मिनल कुरआनिल करीम। फर्स्ट लेसन का नाम है दुरूस मिनल कुरआनिल करीम। पार्ट 2 है ये। पार्ट 1 आप फर्स्ट ईयर में पढ़े थे, यहां पर पार्ट 2 पढ़ना है। प्रोस में सेकेंड लेसन का नाम है दुरूस मिनल अहादीस शरीफती या मिनल अहादीस शरीफा। थर्ड लेसन का नाम है मज़ाहिरुल आलम। फोर्थ लेसन का नाम है माज़ा तुहिब्बु अन तकूना। फिफ्थ लेसन का नाम है अल मरअतु फी ज़िल्लिल इस्लाम। 6th लेसन का नाम है खिदमतुल वालिदैन। ये 6 लेसन आपको सेक्शन नंबर 1 प्रोस में पढ़ना है। ये 4 सेक्शन है जो आपको पढ़ना है, और आपकी आसानी के लिए यहां पर रोमन स्क्रिप्ट में लिखा गया है ताकि आपको पढ़ने में और बोलने में आसानी हो। तो यहां देखिए आपको
फर्स्ट लेसन शुरू कर रहे हैं हम दुरूस मिनल कुरानिल करीम, कुरान पाक के बारे में ही है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिइलाफि कुरैश इलाफिहिम रिहलतश शिताइ वस्सैफ फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। लिइलाफि कुरैश, कुरैश को रग़बत दिलाने के सबब, इलाफिहिम रिहलतश शिताइ वस्सैफ, उन्हें सर्दियों और गर्मियों के सफर से मानूस कर दिया। फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत, उन्हें चाहिए कि इस घर के रब की इबादत करें। अल्लज़ी अतअमहुम मिन जू', जिसने उन्हें भूख में खाना खिलाया। व आमनहुम मिन खौफ, और खौफ में अमन बख्शा। ये था इस सूरे का तर्जमा। इंशाल्लाह इसके बाद हम सूरे का एक्सप्लेनेशन भी सुनेंगे और पढ़ेंगे। जिसे उर्दू आता है वो, जो मैंने इसके बाद जो वीडियो है, जो एक्सप्लेनेशन है, वो एक्सप्लेनेशन सुनकर, उसकी तशरीह सुनकर आप उर्दू में एग्जाम लिख सकते हैं। और जिसको इंग्लिश आता है इंग्लिश में पढ़ते हैं, इंग्लिश में भी समरी लिखी हुई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी आप सूरह कुरैश का ट्रांसलेशन सुने और आप पढ़े। अब इस वक्त इंशाअल्लाह सूरह कुरैश की समरी मालूम करेंगे। यह सूरा मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुआ और इसमें 4 आयतें हैं और इस सूरे का ताल्लुक इससे पहले वाले सूरे से है। इससे पहले जो सूरा था उसका नाम था सूरह फील। अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील। इस सूरे से सूरह कुरैश का ताल्लुक है। अल्लाह तबारक व तआला इस सूरे में कुरैश पर जो अजीम नेमत अल्लाह ने कुरैश को अता की थी उसका तज़किरा कर रहा है। कुरैश तिजारत किया करते थे और गर्मा के दिनों में मुल्क शाम जाकर तिजारत करते थे और सरमा के दिनों में मुल्क यमन, एक कंट्री है, वहां जाकर तिजारत करते थे। और रास्ते में जब वो जाते थे तो कोई डाकू इनके ऊपर ना डाका डालता था और ना कोई चोर इनके सामान की चोरी किया करता था। उसकी वजह ये थी कि अल्लाह तबारक व तआला ने सारे अरब पर कुरैश की एक ढाक बिठाई थी। हाथी वालों का जो किस्सा हुआ था सूरह फील में, अल्लाह तबारक व तआला ने सारे हाथियों को और हाथियों पर सवार होने वालों को हलाक और बर्बाद कर दिया था। इस वाक़े से सारे अरब में कुरैश की एक ढाक थी, उनकी एक इज्जत थी, अजमत थी, जिसकी वजह से कोई डाकू न इनके ऊपर डाका डालता था और न कोई चोर इनके करीब आता था। ये एक अजीम नेमत अल्लाह तबारक व तआला ने कुरैश को और मक्का मुकर्रमा में रहने वालों को अता की थी। उसी नेमत को अल्लाह तबारक व तआला याद दिला रहा है और याद दिलाकर अल्लाह कह रहा है फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत। इस काबे के रब की इबादत करो। अल्लज़ी अतअमहुम मिन जू', जो तुम्हें भूख में खाना खिलाया। व आमनहुम मिन खौफ, और खौफ में सलामती बख्शी। तो अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पे कुरैश को ये अजीम नेमत याद दिलाकर कह रहा है कि तुम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, इस काबे के रब की इबादत करो। तो ये थी सूरह कुरैश की समरी। इंग्लिश में भी इसके बाद समरी है, आप वहां से भी इंग्लिश में से भी देख सकते हैं, और जिसको उर्दू आती है ये उर्दू सुनकर भी आप समरी
لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیں یہ ہے سمری، جسے انگلش میں آسانی ہو وہ یہاں سے انگلش میں سمری دیکھیں اور اس سمری کے موافق آپ ایگزام میں سمری لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد سورہ ماعون ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو دین کو جھٹلاتا ہے؟ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ، تو یہ وہ شخص ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے۔ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ، اور مسکین کو، محتاج کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا۔ فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ، بس افسوس ہے ان نمازیوں کے لیے، الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ، جو اپنی نماز سے بے خبر ہیں۔ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ، وہ لوگ دکھلاوا کرتے ہیں۔ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، اور معمولی سی برتنے والی چیزوں بھی مانگے نہیں دیتے، مانگنے پر نہیں دیتے۔ یہ تھا سورہ ماعون کا ترجمہ اور ٹرانسلیشن۔ اس کی سمری کیا ہے اور اس کا ایکسپلینیشن کیا ہے وہ آگے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کی ویڈیو بھی ہے، ویڈیو بھی سنیں، اور سمری آپ اگر انگلش میں لکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی انگلش میں لکھا ہوا ہے۔ ایک مرتبہ اس کی تفسیر سن بھی لیں اور انگلش میں پڑھ بھی لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی آپ سورہ ماعون کا ٹرانسلیشن سنے، سمجھے اور یاد بھی کر چکے ہیں۔ اب اس سورے کی انشاءاللہ سمری پڑھیں گے۔ یہ سورہ بھی مکی ہے، یعنی مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی، اور اس میں ٹوٹل 7 آیتیں ہیں۔ اس سورے میں کافروں کی کچھ عادتوں کا تذکرہ اللہ نے کیا ہے، ان کی فطرت کا تذکرہ کیا ہے، اور تذکرہ کر اللہ یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ یہ فطرتیں، یہ عادتیں ہمارے اندر نہ آئیں۔ اللہ کا ارشاد ہے اَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ، سب سے پہلی صفت، سب سے پہلی فطرت جو کافروں کے اندر ہوا کرتی ہے نا، وہ قیامت کے دن کو جھٹلاتے ہیں، وہ قیامت کے دن کو نہیں مانتے۔ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ، یتیموں کو جھڑکتے ہیں۔ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ، غریبوں کو، مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے۔ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ، اور غریبوں کو کھانا کھلانے کی ترغیب بھی نہیں دیتے، خود بھی نہیں کھلاتے، اور جو کھلانے کی سکت، استطاعت اور طاقت رکھتے ہیں ان کو کھلانے کی ترغیب بھی نہیں دیتے۔ اور ایک صفت فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ، نماز میں سستی کرتے ہیں، وقت کی پابندی نہیں کرتے۔ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ، اور کاہلی، لاپرواہی کرتے ہیں۔ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ، دکھلاوے کے لیے نماز پڑھتے ہیں۔ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، اور معمولی سی چیزوں کو بھی لوگوں کو دینے سے منع کرتے ہیں، خود بھی نہیں دیتے، اور اگر کوئی دینا چاہ رہا ان لوگوں کو بھی منع کرتے ہیں۔ تو یہ تھی کافر اور منافقوں کی عادتیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورے میں ارشاد فرمائی ہے۔ مسلمانوں سے مطالبہ ہے، بلکہ مسلمانوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہنا چاہتا ہے کہ یہ عادتیں ہمارے اندر نہ ہوں۔ کافر قیامت کو نہیں مانتا، مسلمان وہ ہے
جو قیامت کے اوپر ایمان لائے، اس کا یقین ہونا چاہیے کہ ہم کو ایک دن مرنا ہے اور اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے۔ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمَ، کافر یتیموں کو جھڑکتا ہے، یتیموں کو دور کرتا ہے، اور مومن یتیم کو قریب لیتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، اگر کوئی شخص یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرے محبت اور شفقت سے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس یتیم کے سر پر جتنے بال ہے ہر بال کے برابر اللہ ثواب عطا کرتا ہے۔ یتیموں سے محبت، جس کے والد کا انتقال ہو، ماں کا انتقال ضروری نہیں ہے، باپ کا بھی انتقال ہو جائے تو ایسے شخص کو یتیم کہتے ہیں۔ أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ، یہ خود بھی غریبوں پہ تقسیم نہیں کرتے، صدقہ اور خیرات نہیں کرتے، اور جو صدقہ اور خیرات کرنے کی استطاعت اور طاقت رکھتے ہیں ان کو شوق بھی نہیں دلاتے۔ فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ، اور ایک خاص عادت، نماز میں کاہلی اور سستی کرتے ہیں۔ الذین هم عن صلاتهم ساہون، لاپرواہی، یہ کافروں کی عادت ہے، اور مسلمان کی عادت لاپرواہی نہ کریں۔ الذین هم یراؤون، کافر کی عادت وہ دکھلاوے کے طور پر نماز پڑھتا ہے تاکہ لوگ دیکھیں اور سمجھیں کہ یہ بھی مسلمان ہے، یہ بھی نمازی ہے، اور مسلمان کی عادت وہ دکھلاوے کے لیے نہیں بلکہ اللہ کی رضا کے لیے نماز پڑھے۔ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، کافر کی عادت عام معمولی سی چیزیں بھی لوگوں کو استعمال کرنے کے لیے نہیں دیتے۔ اگر کوئی مانگے، مثال کے طور پر پانی ہے، ایک معمولی سی چیز ہے، آگ ہے معمولی سی چیز ہے، نمک ہے معمولی سی چیز ہے، اگر کوئی ان سے غریب مانگتا ہے تو یہ نہیں دیتے۔ اور مسلمان کی عادت معمولی سی چیز اگر کوئی مانگے اس کو عطا کر دے۔ بلکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، صدقہ اور خیرات سے اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے، مصیبتیں ٹلتی ہیں۔ اس وجہ سے ان صفات کو ہم اختیار کرنا چاہیے، قیامت پر ایمان لانا چاہیے، یتیموں سے محبت کرنی چاہیے، مسکین اور غریبوں کو خود کھلانا چاہیے، اگر نہ کھلا سکے تو دوسروں کو ترغیب دلانا چاہیے، نماز میں کاہلی اور سستی چھوڑ دینا چاہیے، دکھلاوے کے لیے نماز نہیں، اللہ کی رضا کے لیے نماز پڑھنا چاہیے، اور معمولی سی چیزیں اگر کوئی مانگے تو انہیں عطا کر دینا چاہیے۔ تو یہ تھی سورہ ماعون کی سمری۔ اللہ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اس کے بعد سمری ہے انگلش میں لکھی ہوئی، جس کو انگلش آتی ہے وہ انگلش میں بھی سمری لکھ سکتے ہیں۔ تو جسے انگلش میں سمری لکھنا آسانی ہو وہ یہاں سے سمری دیکھ کر لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد سورہ فلق ہے، اس میں آپ کو ٹوٹل 4 سورہ پڑھنا ہے، سورہ قریش، سورہ ماعون، سورہ فلق اور سورہ ناس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے، میں دھماکے سے انتہائی تیزی کے ساتھ کائنات کو وجود میں لانے والے رب کی پناہ مانگتا ہوں۔ من شر ما خلق، ہر اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کیا۔ وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ، خاص طور پر اندھیری رات کے شر سے
اندھیرا چھا جائے. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اور گرہوں میں پھونک مارنے والی جادوگرنیوں کے شر سے. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، اور حسد کرنے والوں کے حسد کے شر سے. تو یہ تھا ترجمہ سورہ فلق قل اعوذ برب الفلق کا ٹرانسلیشن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی آپ سورہ فلق کی تلاوت بھی سنیں اور اس کا ٹرانسلیشن بھی سنیں. اس ویڈیو میں انشاءاللہ اس کی سمری سنیں گے، اس کی سمری پڑھیں گے. یہ سورہ مدینہ منورہ میں نازل ہوا، اس وجہ سے اس کو مدنی کہتے ہیں. اور اس سورہ میں مکمل ٹوٹل 5 آیتیں ہیں. اس سورہ میں اللہ تبارک و تعالی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت فرمائی کہ چند چیزوں سے پناہ مانگے. کون کون سی چیزیں ہیں؟ اللہ کا ارشاد ہے قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، تمام مخلوقات کے شر سے. اللہ نے جتنے بھی کائنات میں مخلوقات کو پیدا کیا ہے ان تمام مخلوقات کے شر سے پناہ مانگے. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ، رات کی تاریکی کی شر سے بھی پناہ مانگے. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ، اور گروہوں میں پھونکنے والے یعنی جادوگرنیوں کے جادو کی شر سے بھی پناہ مانگے. وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ، حسد کرنے والوں کے حسد سے بھی پناہ مانگے. اللہ تبارک و تعالی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت فرمائی. یہ ہمارے لیے بھی ہدایت ہے، یہ ہمارے لیے بھی ہے کہ ہم بھی ان چیزوں سے پناہ مانگے. کیونکہ رات کی تاریکی میں شیاطین پھرتے ہیں، جنات پھرتے ہیں، ان کے شر سے پناہ مانگنا چاہیے. اور حسد کرنے والوں کے حسد سے بھی پناہ مانگنا چاہیے. اس سے بہت مصیبتیں اور پریشانیاں آتے ہیں. تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہدایت دی گئی ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان چیزوں کے شر سے پناہ مانگیے، بلکہ ہر چیز کی شر سے پناہ مانگنا ہے. یہ 2 سورے سورہ فلق اور سورہ ناس، قل اعوذ برب الفلق اور ایک قل اعوذ برب الناس، یہ 2 سورے اس وقت نازل ہوئی تھی جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا. جبرائیل علیہ السلام فرشتے آ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی اطلاع دیے، اور جس نے جادو کیا ہے اس کا نام بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کی تاریکیوں کے شر سے، حاسدین کے حسد سے پناہ مانگنے کے لیے روز رات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ 2 سورے پڑھ کر سویا کرتے تھے. ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ ہم بھی ہر شر سے، ہر مصیبت سے پناہ مانگنے کے لیے یہ 2 سورتیں، پناہ چاہنے کے لیے اللہ سے پناہ طلب کرتے رہیں اور رات میں یہ 2 سورے پڑھ کر سویا کریں. اس کے بعد اسی سورے کی سمری انگلش میں بھی ہے، ابھی آپ کے سامنے آئے گا. جس کو انگلش میں آسانی ہو وہ انگلش میں لکھے، اور جس کو اردو میں آسانی ہو وہ یہ اردو سن کر اپنے اون سے لکھ سکتے. جی یہ ہے انگلش میں سمری، جسے انگلش میں آسانی ہو وہ انگلش میں لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد ہے سورہ ناس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے.
اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ میں انسانوں کی رب کی پناہ مانگتا ہوں، مالک الناس جو سب لوگوں کا بادشاہ ہے، الہ الناس جو ساری انسانیت کا معبود ہے، سارے انسانوں کا معبود ہے، من شر الوسواس الخناس وسوسہ انداز کے شر سے پیچھے ہٹ کر چھپ جانے والا ہے، الذی یوسوس فی صدور الناس جو لوگوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے، من الجنۃ والناس خواہ وہ جنات میں سے ہو خواہ وہ انسانوں میں سے ہو۔ یہ تھا ترجمہ سورہ ناس، قل اعوذ برب الناس کا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابھی آپ سورہ ناس کی تلاوت بھی سنیں اور اس کا ترجمہ ٹرانسلیشن بھی سنیں۔ اب انشاءاللہ اس کی سمری پڑھیں گے اور اس کی سمری سنیں گے۔ سورہ ناس یعنی قل اعوذ برب الناس یہ سورہ مدنی ہے، یعنی مدینہ منورہ میں نازل ہوا، اور اس میں مکمل 6 آیتیں ہیں۔ اس سورہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چند چیزوں سے اللہ کی پناہ طلب کرنے کی ہدایت دی ہے۔ اس ذات سے پناہ طلب کرنے کی ہدایت دی گئی ہے جو سارے جہاں کا رب ہے، جو سارے جہاں کا مالک ہے، جو سارے جہاں کا سارے انسانوں کا معبود ہے، اس ذات کی پناہ طلب کرے، اور وہ ہے اللہ تبارک و تعالی۔ قل اعوذ برب الناس لوگوں کے رب سے پناہ طلب کرتا ہوں، مالک الناس لوگوں کے بادشاہ یعنی اللہ سے پناہ طلب کرتا ہوں، الہ الناس لوگوں کے معبود سے پناہ طلب کرتا ہوں، من شر الوسواس الخناس کس چیز سے؟ دلوں میں وسوسے ڈالنے والے شیاطین اور جنات سے۔ الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس چاہے وہ انسان ہو چاہے جنات ہو، کوئی بھی ہو جو دلوں میں وسوسے ڈالتے ہیں، برے خیالات ڈالتے ہیں، برے چیزیں پیدا کرتے ہیں، ان سے پناہ طلب کریں، ان سے پناہ مانگے، اللہ کی پناہ چاہے، اللہ سے پناہ طلب کرے۔ جیسے کہ آپ اس سے پہلے کے سورے میں قل اعوذ برب الفلق میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ یہ 2 سورے اس وقت نازل ہوئے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا گیا تھا۔ اس وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، بعض روایتوں میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات میں سوتے وقت یہ 2 سورے پڑھ کر سوتے تھے۔ حضرت قتادہ رضی اللہ عنہ کا ارشاد مبارک ہے، شیطان کا انسان کے دل میں کتے کی دم کی طرح ایک سون ہے۔ جب انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے تو اس سون کے ذریعے سے شیطان انسان کے اندر برے خیالات اور وسوسے پیدا کرتا ہے، اور جب وہ انسان اللہ کے ذکر میں ہوتا ہے، اللہ کے ذکر میں مصروف رہتا ہے، مشغول رہتا ہے، تو وہ وسوسے نہیں ڈالتا۔ مطلب ہم ہمیشہ اللہ کا ذکر کرتے رہنا چاہیے، ہر لمحہ ہر دم۔ تو ان 2 صورتوں کی تلاوت ہمارے لیے نہایت ضروری ہے، خاص طور پر رات میں سوتے وقت۔ یہ 2 سورے، اور احادیث میں بعض روایتوں میں ہے کہ اور ایک سورہ قل هو اللہ احد، سورہ اخلاص، یہ 3 سورے صبح اور شام جو شخص پڑھ کے اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے سارے جسم پر پھونک لیتا ہے، اسے موت کے علاوہ کوئی اور مرض اور کوئی جادو کا اثر نہیں ہوتا۔ واللہ اعلم بالصواب، اللہ ہی زیادہ جانتا ہے۔ یہ ہے سورہ ناس کی سمری انگلش میں۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہوئے پڑھیں گے۔ دیکھیے اس کے بعد ایکسرسائز ہے، کچھ بٹس یہاں پہ آپ کو پڑھنا ہے۔
वर्ड मीनिंग, यहाँ पे आपको पढ़ना है वर्ड मीनिंग। कुछ वर्ड मीनिंग है, ये वर्ड मीनिंग आपको एग्जाम में आएंगे या नहीं आएंगे, इसके लिए आप वो पूरे वीडियोस देखें जो वीडियोस एग्जाम्स की तैयारी के लिए बनाए गए हैं, और वो सारे वीडियोस डिस्क्रिप्शन में हर एक की लिंक मौजूद है। पूरे सिलेबस की भी है, पूरे एग्जाम्स की भी है, इसमें से आप डिस्क्रिप्शन के पूरे वीडियोस देख लें। तो सबसे पहला वर्ड है इलाफ। इलाफ के माने हैं मानूस करना, किसी को किसी चीज से करीब करना। खुरैश, खुरैश एक कबीले का नाम है। रिहलतुन, रिहलतुन सफर को कहते हैं। अश्शिता, अश्शिता सरमा के मौसम को कहते हैं। अस्सैफ, अस्सैफ गर्मा का मौसम, समर। फलयअबुदू, उन्हें चाहिए कि इबादत करें। अतअमहुम, उसने उनको खिलाया। जू, जू के माने है भूख। खौफ, खौफ के माने है डर। अरअयता, क्या आपने देखा। यक्तुबु, लिखते हैं। ला यहुज्जु, वो रगबत नहीं दिलाते। फवैलुन, अफसोस है। वैलुन, अफसोस। लिल मुसल्लीन, नमाज पढ़ने वाले। साहून, जो काहिली करते हैं। युराऊन, जो दिखलावा करते हैं। तो ये थे वर्ड्स मीनिंग इस पूरे लेसन के। उसके बाद ये थी फर्स्ट बिट। उसके बाद और एक बिट है यमनाउन, मना करते हैं। यमनाउन के माने है मना करना। अलमाउन, रोकने वाले। खुल, आप कह दीजिए। अऊज़ु, मैं पनाह मांगता हूं। अल फलक, धमाके से कोई चीज वजूद में आना, अचानक। शर, शर के माने आते हैं बुराई। खलक, खलक के माने आते हैं सारे मखलूक। इजा वक़बा, जब वो छुप जाए। अल अक़द, अक़द के माने आते हैं घीटी, धागे में जो घीटी मारते हैं हम उसको कहते हैं घीटी। अन्नास, अन्नास के माने हैं लोग। मलिक, मलिक के माने बादशाह। इलाह, इलाह के माने है माबूद। सुदूर, सुदूर ये प्लूरल है, इसका वाहिद सद्र, जिसके माने है सीना। तो ये थी बिट नंबर 1। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। यह है बिट नंबर 2, जिसमें सिंगुलर और प्लूरल की प्रैक्टिस कराई गई है। ये सेट जितने भी है ये पूरे सिंगुलर है, और ये सेट जितने वर्ड है पूरे प्लूरल है। तो चलिए हम वो भी पढ़ेंगे इंशाल्लाह। रब, रब सिंगुलर है, इसका प्लूरल अरबाब। अल बैत, अल बैत के माने घर। अल बुयूत प्लूरल। अल्लज़ी, अल्लज़ी जो, ये सिंगुलर है और उसका प्लूरल अल्लज़ीना आता है। अल यतीम, यतीम जिसके माँ बाप ना हो, उसकी जमा है, उसका प्लूरल है अल यतामा। अल मिस्कीन गरीब, उसकी जमा है अल मसाकीन। अल मुसल्ली सिंगुलर, नमाज पढ़ने वाला, उसके प्लूरल और उसकी जमा है अल मुसल्लून। उसके बाद शर सिंगुलर है, बुराई, इसका प्लूरल है, जमा है शुरूर। हासिदिन, हासिदुन हसद करने वाला, उसका प्लूरल है हासिदूना। मलिक बादशाह, उसका प्लूरल है मुलूक। इलाह, इलाह के माने माबूद, जिसकी हम इबादत करते। आलिहतुन, सुदूर सद्र, सद्र के माने है सीना।
اس کی جمع ہے صدور. جنتن جنات، اجنہ اس کا پلورل ہے. یہ تھی آپ کی سنگولر اور پلورل کی بیٹ، جس میں آپ کو بتایا گیا ہے کہ کون سا ورڈ سنگولر ہے اور کون سا ورڈ پلورل ہے. اس کے بعد جو بیٹ ہم کو پڑھنا ہے وہ ہے اپوزٹ ورڈز. جیسے آپ دیکھ رہے ہیں شر، شر کے معنی برائی، اس کا اپوزٹ ہے خیر، خیر کے معنی بھلائی. حسد، حسد جلن. غبتن، حسد کا اپوزٹ ہے غبتن رشک. وقب، وقب کے معنی ہے چھپنا. کشف، کشف کے معنی ہے ظاہر ہونا. شتا، شتا کے معنی ہے سرما. سیف، سیف کے معنی ہے گرما، گرما کا موسم. یہ تھی آپ کے اپوزٹ ورڈز کی بیٹ. اس کے بعد ہم اور آگے بڑھیں گے. یہ بہت ہی امپورٹنٹ بیٹ ہے. آپ انٹر فرسٹ ایئر میں بھی پڑھے تھے اور انٹر سیکنڈ ایئر میں بھی یہ بیٹس ہے. جب آپ انٹر فرسٹ ایئر میں پڑھ چکے تو یہ بیٹ آپ کے لیے بہت آسان ہے. تو چلیے ہم شروع کرتے ہیں. گیو دا ریفرنس آف دا فالوئنگ سینٹینس. کچھ سینٹینس آئیں گے، اس سینٹینس آپ کو پہچاننا ہوگا کہ وہ سینٹینس کون سے لیسن کے ہے. آپ جو لیسن پڑھ رہے ہیں اس لیسن میں 4 سورے ہیں. 4 سوروں میں سے کوئی بھی ایک آیت آئے گی، آپ کو پہچاننا ہوگا کہ وہ آیت کون سے سورے کی ہے. تو چلیے سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں. دیکھیے یہ ایک آیت ہے، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. آپ کو پہچاننا ہے، یہ ایگزام میں آئے گا، آپ کو پہچاننا ہوگا کہ یہ آیت کون سے سورے کی ہے. اگر آپ سورے یاد کر لیں، اور بہت ہی آسان ہے، ہر نمازوں میں یہ سورے پڑھے جاتے ہیں. اگر یاد نہ ہو تو آپ سے گزارش ہے، ادباً درخواست ہے کہ یہ 4 سورے تو یاد کر لیں، بلکہ 10 سورے کم سے کم یاد ہونا ضروری ہے ترجمے کے ساتھ، تاکہ آپ کی نماز اچھی ہو. تو یہ ہے اس کا آنسر جو یہاں پہ آپ کو نیچے دکھائی دے رہا ہے. ہذیہ الآیۃ من سورہ قریش. زبر زیر پیش ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے. ہذیہ الآیہ، یہ آیت. ہذیہ کے معنی ہے یہ، آیت کے معنی آیت جیسے سورہ کی آیتیں رہتی نا وہ. من کے معنی ہے سے، سورہ معنی سورہ. یہ آیت فلاں سورے سے لی گئی ہے، یا یہ آیت فلاں سورے کی ہے. 2 ترجمہ ہے. اس کا نام لکھ دیجئے سورہ قریش. یہ سورہ قریش کی آیت ہے، اس وجہ سے سورہ قریش لکھ دینا. اور اگر آپ کو پریشانی ہو رہی ہے پہچاننے میں تو پورا سورہ پڑھ لیجئے آپ. اس کے بعد یہ آیت ہے قل اعوذ برب الناس. آپ کو پہچاننا ہے کہ یہ آیت کون سے سورے کی ہے، تو نیچے آنسر لکھا ہوا ہے ہذیہ الآیۃ من سورۃ الناس. ہذیہ معنی یہ، آیت معنی آیت، من معنی کی، سورہ معنی سورہ. یہ آیت فلاں سورے کی ہے. اس کے بعد سورے کا نام لکھ دیجئے الناس. ایک بات یاد رکھیں، کتنے بھی آیتیں ہوں اور کتنے بھی سینٹنس ہو، کتنے بھی لائن ہو، ہر لائن اور ہر سینٹنس اور ہر آیت کا الگ الگ آنسر لکھنا ہے. ایسا نہیں کہ پورے آیتیں اور پورے سینٹنس ایک ساتھ رکھ دیے اور سب کا جواب ایک ساتھ لکھ دیے ایک ہی. ایسا مت کرنا. ہر سینٹنس کا، ہر آیت کا جواب الگ الگ لکھنا. شاید آپ کو بات سمجھ میں آ چکی ہے. جیسے مثال کے طور پر یہ آیت ہے، یہاں پہ ایک آیت ہے، اس کا الگ سے جواب لکھیے، اور یہ اس کا پھر الگ سے جواب لکھیے. اگرچہ 2 آیتیں ایک ہی سورے کی کیوں نہ ہو، دونوں کا آنسر الگ الگ لکھیے. اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے. جی یہاں پہ ایک آیت ہے وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. یہ آیت کون سے سورے کی ہے؟ جب آپ پہچان لیں گے تو آپ کو آنسر اس طرح لکھنا ہے ہذیہ الآیۃ من سورۃ الفلق. یہ آیت سورہ فلق کی ہے. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. یہ آیت کون سے سورے کی ہے؟ آپ کو آنسر اس طرح لکھنا ہے
हाज़िही अल आयतु मिन सूरति कुरैश। हाज़िही माने ये, आयत माने आयत, मिन माने से, सूरा माने सूरा। ये आयत फला सूरे से ली गई है, या इसका तर्जुमा ये भी कर सकते, ये आयत फला सूरे की है। उसके बाद सूरे का नाम लिख दीजिए, सूरे कुरैश। शायद आपको ये बिट अच्छी तरीके से समझ में आ चुकी है। रेफरेंस से आपको पहचानना है कि आयत कौन से सूरे की है। अगर आपको ये सूरह ज़बानी याद हो तो आप आसानी से पहचान सकते हैं, और उम्मीद है बल्कि यकीन है कि आपको ये 4 सूरह ज़बानी याद है। अगर याद ना हो तो गुजारिश है कि आप ये पूरे सूरह तर्जुमे के साथ याद कर लें, जो इसी वीडियो के स्टार्टिंग में तर्जुमा भी है और समरी भी है। आप एग्जाम में भी पास हो जाएंगे और नमाजें भी आपकी आसान हो जाएंगी, और जब नमाजें आसान हो जाएंगी तो क़यामत के एग्जाम में भी इंशाअल्लाह कामयाब हो जाएंगे। इसके बाद हम आगे बढ़ रहे हैं, तो ये देखिए आपको आंसर द क्वेश्चंस, क्वेश्चन के आंसर लिखना है। बहुत ही आसान बिट है, अगर थोड़ी बहुत मेहनत की जाए तो बहुत ही आसान। हर चीज के लिए, अरबी की नहीं बल्कि हर चीज के लिए थोड़ी बहुत मेहनत दरकार है। अगर आप मेहनत कर लिए तो इंशाअल्लाह आपको हर चीज आसान हो जाएगी, और अगर मेहनत ना करें तो यकीनन हर चीज में आपको दुश्वारी होगी। तो देखिए फर्स्ट आयत है, फर्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी फर्स्ट क्वेश्चन है, कम आयतन फी सूरतिल माऊन। कम आयतन फी सूरतिल माऊन। कम के माने हैं कितने, आयत के माने हैं आयत, कितनी आयतें, फी के माने में, सूरा माने सूरा, अल माऊन नाम, सूरे माऊन में, इस सूरे का नाम है सूरे माऊन। सूरे माऊन में कितनी आयतें हैं, सूरे माऊन में कितनी आयतें हैं। उसका आंसर है सबउ आयात फी सूरतिल माऊन। सबउ आयात फी सूरतिल माऊन। सबउ माने 7, आयात माने आयत, फी के माने में, सूरा माने सूरा, अल माऊन सूरे का नाम है। सूरे माऊन में 7 आयतें हैं। आंसर इतना आसान है, आप थोड़ा तवज्जो करें, कम हटा दीजिए और कम की जगह पे सबउन लिख दीजिए। सबउन के माने 7, इतना तो याद करना ही पड़ेगा। कुछ भी याद नहीं होता तो मुश्किल है, इतना तो 1-2 बार तो याद ही करना पड़ेगा आपको। कम की जगह पे सबउन लिख दीजिए, बाकी सेम क्वेश्चन कॉपी करिए। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, ऐना नुज़िलत सूरत कुरैश। ऐना के माने कहां, नुज़िलत के माने नाजिल हुई। सूरह कुरैश, सूरह कुरैश कहां नाजिल हुई, सूरह कुरैश कहां पर नाजिल हुई। शायद आपको क्वेश्चन समझ में आ चुका है। इसका आंसर है, देखिए आईना हटा दीजिए, सिर्फ आप क्वेश्चन में जो आईना है वो हटा दीजिए, बाकी सेम क्वेश्चन कॉपी करना है, कुछ ज्यादा मुश्किल बात नहीं है। नुज़िलत नाजिल हुई, सूरत कुरैश सूरह कुरैश, फी माने में, मक्का मक्का मुकर्रमा, बस 2 वर्ड ऐड करना है, फी और मक्का। मक्का तो याद ही रहता है हर एक को। थोड़ा हर वर्ड जो आपको आंसर में ऐड करना है, लिखना है, उसकी प्रैक्टिस करें। मिनिमम 25 टाइम लिखें आप लोग। अगर लिखने आता तो कोई बात नहीं, लिखने आता फिर भी कोशिश करिए, प्रैक्टिस करिए। नहीं आता तो तब तो जरूरी है आपको वर्ड की प्रैक्टिस करना। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, अ सूरतुन नास मक्कियतुन। अ सूरतुन नासी मक्कियतुन। अ के माने है क्या, सूरतुन नास, सूरा माने सूरा, अन्नास उस सूरे का नाम है। क्या सूरह नास मक्कियतुन मक्किया है, यानी मक्का में नाजिल हुई। क्या सूरह नास मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई। उसका आंसर है ला, सूरतुन नास लैसा बिमक्किया। ला नहीं, सूरतुन नास मक्किया नहीं है। सूरतुन नास लैसा बिमक्किया, सूरतुन नास मक्का में नाजिल नहीं हुई। बस इतना आंसर लिखना है आपको। उसके बाद फोर्थ वन क्वेश्चन है, फी अय्यि सूरतिन।
فی ای سورۃ جاء ذکر الیتیم والمسکین. فی مانے میں، ایو مانے کون سا، سورہ مانے سورہ، جاء مانے آیا، ذکر مانے بات، یتیم یتیم، مسکین مسکین. پورے میننگ ہے یتیم اور مسکین کی بات کون سے سورے میں آئی، یتیم اور مسکین کا ذکر کون سے سورے میں آیا. ٹھیک ہے، دیکھیے آپ آنسر کتنا آسان ہے. فی ای ہٹا دیجیے، یہ کوشچن ورڈ ہے. فی ای اس کو ہٹا دیے، سورے کے بعد صرف ایک سورے کا نام لکھنا ہے، سورہ الماعون. فی سورۃ الماعون، سورہ ماعون میں یتیم اور مسکین کا ذکر آیا. کون سے سورے میں؟ سورہ ماعون میں یتیم. جیسے ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم، یتیم آ گیا. ولا یحض علی طعام المسکین، میں ابھی سورہ پڑھ رہا تھا سورہ ماعون. ارأیت الذی یکذب بالدین کو سورہ ماعون کہتے ہیں. اس کے بعد لاسٹ ون اور ففتھ ون کوشچن ہے، حل قریش اسم القبیلہ. بہت آسان ہے. حل مانے کیا، قریش مانے قریش، اسم مانے نام، قبیلہ قبیلے کو کہتے ہیں. کیا قریش قبیلے کا نام ہے؟ کیا قریش قبیلے کا نام ہے؟ آنسر نعم، نام مانے ہاں، قریش اسم القبیلہ، ہاں قریش قبیلے کا نام ہے. یہ تھا کوشچن آنسرز کی بٹ، اور یہ بٹ آپ کو بہت ضروری ہے یاد کرنا. اچھا آپ یہ ذرا غور سے سنیں، یہ کوشچن کون سے بٹ میں آئیں گے اور اس کا آنسر ہم کیسے یاد کریں گے، پروننسیشن کیسا ہوگا، کیسا لکھیں گے، اس کے لیے ایگزامز کی تیاری کے لیے جو ویڈیو بنائے گئے ہیں وہ سارے ویڈیوز دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو اس سے بہت فائدہ ہوگا. کیونکہ اس میں بٹ وائز ہے، فرسٹ بٹ میں کون سے کوشچنز کون سے بٹ میں آئیں گے. بٹ نمبر 1 2 ٹو 16 بٹ تک پورے لکھے ہوئے ہیں. ہر بٹ میں کون سے کوشچنز آئیں گے اور اس کے آنسر کیا ہوں گے، رومن اسکرپٹ میں موجود ہے. اس وجہ سے آپ سے گزارش ہے وہ پورے ویڈیوز دیکھیں. تو یہ تھی آپ کی کوشچن آنسرز کی بٹ. اس کے بعد ہم اور آگے بڑھیں گے. یہاں پر بھی دیکھیے آپ کوشچن آنسرز کی بٹ ہے. آنسر دا کوشچن ان ون ورڈ. بہت ایزی اور بہت آسان ہے یہ. ون ورڈ میں آنسر لکھنا ہے، صرف ون ورڈ. حل الشیطان یوسوس فی صدور الناس. حل کے معنی ہے کیا، حل کے معنی ہے کیا. الشیطان معنی شیطان، یوسوس وسوسے ڈالتا ہے، فی کے معنی میں، صدور معنی سینوں میں، دلوں میں، الناس لوگ. کیا شیطان لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، غلط خیالات ڈالتا ہے؟ دیکھیے اس کا آنسر ہے نعم، ہاں شیطان کا کام ہی وہ ہے کہ لوگوں کے دلوں میں غلط خیالات ڈالنا، وسوسے ڈالنا. تو اس کا آنسر ہے نعم. سیکنڈ کوشچن ہے، حل سورۃ الفلق مکیۃ. حل مانے کیا، سورۃ الفلق، سورہ فلق، قل اعوذ برب الفلق. مکیۃ کیا مکہ میں نازل ہوئی، کیا سورہ فلق مکہ میں نازل ہوئی؟ اس کا آنسر ہے لا، نہیں، سورہ فلق مکہ میں نازل نہیں ہوا. تھرڈ کوشچن ہے، این نزلت سورۃ الماعون. سورہ ماعون کہاں نازل ہوا؟ ارأیت الذی یکذب بالدین، یہ سورہ ماعون ہے. سورہ ماعون کہاں نازل ہوا؟ آنسر فی مکہ. کہاں پر؟ فی مکہ. فی کے معنی میں، مکہ معنی مکہ، مکہ میں نازل ہوئی. اس کے بعد فورتھ کوشچن ہے، کم آیتن فی سورۃ قریش. کم کے معنی کتنے، آیت معنی آیت، فی کے معنی میں، سورہ معنی سورہ، قریش نام ہے. سورہ قریش میں کتنی آیتیں ہیں؟ سورہ قریش کس کو کہتے ہیں؟ لإیلاف قریش. اس کا آنسر ہے ربع، بس 4 آیتیں.
अरबाउन है यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे अलिफ छूट गया, अरबाउन आना चाहिए, अरबाउन। तो यहाँ पे आंसर है अरबाउन, अलिफ छूट चुका है यहाँ पर, आप अलिफ लिख लेना है। ऐसे गलतियां होते रहते हैं, आप भी हमें तवज्जो दिलाएं, अगर कहीं गलती हो ऐसी डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं आप कि सर यहाँ पे ये चीज छूट गई, इंशाल्लाह वो दुरुस्त कर ली जाएंगी। उसके बाद है 5th नंबर, क्वेश्चन नंबर 5, फी अय्यि सूरतिन ज़िक्र शिताइ व सैफ। फी अय्यि सूरतिन ज़िक्र शिताइ व सैफ। फी माने में, अय्यु माने कौन सा, सूरा माने सूरा, जा माने आया, जिक्र माने बात, शिता माने सरमा, सैफ माने गर्मा। सरमा और गर्मा के मौसम का जिक्र कौन से सूरे में है, कौन से सूरे में आया, उसका आंसर है फी सूरत कुरैश, सूरह कुरैश में। आप तवज्जो देना, ये वन वर्ड क्वेश्चन आंसर्स की बिट है। इससे पहले जो बिट पढ़े हम, उसमें अलग क्वेश्चन था, मिस्कीन और यतीम का जिक्र कौन से सूरे में आया, वो क्वेश्चन था, वो अलग है और ये अलग है। गर्मा और सरमा के मौसम का जिक्र कौन से सूरे में आया, सूरह कुरैश में आया। जैसे अगर आपको याद है, लिईलाफी कुरैश ईलाफिहिम रिहलतश्शिता, शिता आ गया, देखिए, वस्सैफ ये भी आ गया। तो सूरह कुरैश में इन दोनों का जिक्र है। ये थी आपकी बिट वन वर्ड क्वेश्चन आंसर्स की, जो बहुत ही आसान है अगर मेहनत की जाए। अगर मेहनत ना करें तो हर आसान चीज मुश्किल हो जाएगी। तो चलिए हम और आगे बढ़ेंगे। उसके बाद एक बिट है यहाँ जो आपको दिखाई दे रही है, फिल इन द ब्लैंक्स विद सुटेबल वर्ड्स गिवन बिलो। यहाँ पे कुछ वर्ड दिए गए हैं, नीचे आपको दिखाई दे रहा है, कुछ वर्ड दिए गए हैं, ये कहां पे सूट होता है वहां पे फिल करना है। तो चलिए हम पढ़ेंगे वो भी बिट। जैसे फर्स्ट है फलयअबुदू रब्ब, उसके बाद क्या फिट होगा यहाँ पर, डैश, यहाँ पे आंसर लिखा हुआ है लेकिन आपको यहां से फिल करना है। ये सूरों की आयतें हैं, जब सूरह याद है तो आप आसानी से लिख सकते हैं, फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत। उसके बाद कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, फलक भी आ सकता है लेकिन नीचे यहाँ पे ऑप्शन में अन्नास है, इस वजह से यहाँ पे अन्नास लिखे हैं। व मिन शर्रि डैश इज़ा हसद, व मिन शर्रि हासिदिन, इसका जवाब है व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। उसके बाद 4th नंबर है व डैश अल माऊन, इसका आंसर है वयमनऊन अल माऊन। 5th वन फज़ालिका लज़ी यदुअ डैश अल यतीम, फज़ालिका लज़ी यदुअ अल यतीम। तो ये थे आपके फिल इन द ब्लैंक्स वाली बिट, जो बहुत ही आसान है। ये बिट एग्जाम में आएगी या नहीं आएगी, उसके लिए आपको वो वीडियोस देखना जरूरी है जो वीडियोस एग्जाम्स के तैयारी के लिए बनाए गए हैं, जो नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है।